लरा दी की दो किरात दी अल्हम्दु लिल्लाह दा ख्वाम कराते यो कराते अल्हम्दुलिल्लाह और यो कराते अल्हम्दुलिल्लाह दलाम दा हरकत द दाल ताबी का या द दाल हरकत दलाम ताबी का पलामा ने कसर दो दाल बानिम कसरो वाया अल्हम्दुलिल्लाह या लाम बानिम जमा वाया अल्हम्दुलिल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह तमाम तारीफुन साबित थी अल्लाह लरा रब्बिल आलमीन चागा पालुन के कुल मखलूकात ने रब मैं यरुब्बु शैअ दरजतन फदरजतन रब सीगत सिफत मुशब्बादा मैं यरुब्बु शैअ दरजतन फदरजतन रब अगी तो वही चागा दे उसी तरबियत पर मजा मजा बाने कई बचे से दमूर पगीड़ई नु दनुम पदरिया का खुराक रसी दानुम यो पेप थे जदी पदरिया का खुराक रसी और चकले दी दुनिया तरो बासी नो हदैना हुन्नजदैन अल्लाह ताला और तदमूर पसीना द पयु द चीनी जारी की और माशूम तदागी हिदायत की चदास का माशूम रोग नि शुंड तदोर वर की और द तीन मरेदार पई रोजी और चिदागा हुने उशी और दमूर पसी चक लगे ने बे जुदा की ब्या वर त छुरी वर कई ब्या रो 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 चकंदनो घट खरा कोटे परो गाजर घोड़े छि ब्या का हुने पैदा अल्लाह ताला बदी तरीका बाने तरबियत कई अर्रब्बु मैं यरुब्बु शैअ और करब सीगदा मस्दर के नो हमल मुबालगतन ने अल्लाह ताला तुम रख तरबियत का उनके लिए चाहिए तरबियत ते लकदैदुन अदलुन और यादा चदा सीगदा सिफत मुशब्बादा बमाना दराबिबुन सरा अल्लाह ताला तरबियत का उनके लिए अल आलम के लिए चाहिए तरबियत ते लकदैदुन अदलुन और यादा चदा सीगदा सिफत मुशब्बादा बमाना दराबिबुन सरा अल्लाह ताला तरबियत का उनके लिए अलमीन जमराड़ा अगरचे आलम मा सिवा अल्लाह तो इशारा द अनवाउ का आलम द इंस बेल्ले आलम द जिन बेल्ले आलम द मलाइको बेल्ले यो आलम दुनिया दा यो आलम आखिरत ते दा आलम लाहूत ते आलम नासूत ते आलम जबरूत ते बला अवालिम दी नो द जमी सीगे दी द पाराड़ चे अनवाउ दा आलम ते इशारा उशी तमाम तारीफुन साबित थी अल्लाह लरा रब्बिल आलमीन छिपालुन के दा कुल मखलूकात दे दा जुमला खबरिया दा लेकिन माना दा इंशा दा तुझ दा अल्लाह ताला दा हमद इजहार के दा सिदा लकता दा अल्लाह ताला हमद कुल तमाम तारीफुन साबित थी अल्लाह लरा छिपालुन के दा मखलूकात दे अर्रहमान अर्रहीम चडेर मेहरबान दे डेर बखुन के चूंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जमुन पनिंदा ने जुज मिन सूरत अल-फातिहा न दे नदी वजन तकरार रा न गए और कम कसाने की जुज मनी लगवे दा तकरार लित ताकीद दे दा तकरार योदल मेना के मुंगा मुस्कोलो मेना के दा माखा मुजो और द पुलिस खेमावन द पुलिस यो अफसर मखशो द पुलिस अफसर मखशो लगदा से करातो को अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका पदवार रकातुन के माखाम यामा और तदमुन नपसो चिया शेख ताहु बके अर्रहमान अर्रहीम प्रीखद लु यफसरो नरातेवी मर्रतेन यानी दो दलमों में देखो बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम के मोरते मर्रतेन या मोरते कुरान और चत कुछ दासन ले नो गरीब कनो या अगर दो दल खुले बकार अर्रहमान अर्रहीम के दल रागे बिया दोबारा अर्रहमान अर्रहीम लु यफसरो गरीब तदानो मार हैरान बशैया ने अरबों के लिए लुई जाहिलान दे जिबा जिबा मुंदुना के यो इमाम पसूदरी अगर अलगारे मलगारे अल्लाह अकबर अलगदा अबूदुशु दखदे इंसान दारा दा सके तो दात कैस القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس دارتنويا بس دقة سياران دادي يو امام مصري مخکشو بس نقودشو گیر خلیلو یکدم مخکو دریدو اوویوی الحق واشر معلومات فمن فرض فيهن الحق فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحق وخلود غر کدا تسوی جیما غینی شوی له غټ قافم غاف وي نو بهرحال الرحمن الرحیم مکرر ده او تکرار للتاکید ده چکم کسان بسم الله جز من الفاتحه منی مالک یوم الدین بادشاہ درجه د قیامت ته अल्लाह ताला मालिक यौम दुनिया में
لیکن په دنیا کې ډېر خلک د خدای د خدایۍ نه منکر دي روسیان خدای نه مني نو دی وجنه هغه دی کې خو به تمامه دنیا کافران هم د الله تعالی د مالکیت او د الوهیت به قایل شي ځکه الله به اعلان وکړي لمن الملک اليوم څوک به هم غږ نه کوي الله به خپله جواب ورکړي چې لله الواحد القهار الله تعالی بادشاہ دی د ورځې د قیامت ایاک عاصم او کسائی پالف باندې وي مالک یوم الدین او د عاصم او د کسائی نه علاوه نور چې څومره قرا دي ټول وایي مالک یوم الدین مالک یوم الدین دوه قرات دي که یو طالب په موږ کې مالک یوم الدین وي نو ګردا مو چې موږ شو کنه زموږ دې کې یو قاری مخکې موږ کولو نو مالک یوم الدین یو غټ مولا او پښماتو دا موږ بولې چې بوشو کو شو غدالو نو شو نو لولي مولانو تم قرات متواتره نه معلوم په قرات متواتره باندې مسکیږي نو یوازې عاصم او کسائی د دې قرات طالب سره کوي چې زموږ د ملک قرات هم د عاصم په قرات باندې مبني ده او دا غین علاوه نور چې څومره قرا دي هغه ټول مالک یوم الدین وي او هغه دلیل دا پیش کوي چې قران مجید کې را دي چې لمن الملک اليوم لمن الملک اليوم نن د چا بادشاہي ده نو ملک تایید چې کوم ده هغه په لمن الملک سره راغلی دی او القرآن یفسر بعضه بعضا لمن الملک اليوم نن د چا بادشاہي ده نو ملک په معنا د بادشاہي سره ده او بعضې وایي چې نه مالک کې زیاته مبالغه ده ځکه مالک په خپل مملوک کې یتصرفو کیف یشاء نو دې وجه نه د مالک صیغه هغه زیاته قوي ده وعلى كل حال دواړه قرات درست دي که یو طالب مالک یوم الدین وایي هم مسکیږي او که یو طالب مالک یوم الدین وایي هم مسکیږي لیکن ما د خبرې طالب هغه داسې چې عمیان خبر نی نو در باندې به حکم ولګوي زموږ امام صاحب قادیانی دی نن ملک یوم الدین وایي ځکه هغې غریب ته خو دغه قرات همیشه راغلی نو که البته دارالعلوم حقانیه په جومات کې یو قاری ملک یوم الدین وایي د ځکه اکثرو پسې طالبان او مولیان ولاړ دي طالبان او مولیانو ته معلومه ده چې دوه قرات دي لیکن د امیانو کې په دې غر کې یو سړی لګیا دی امام دی نو هلته ګوره ملک یوم الدین ونه وی ځای ته به دې ورسوي حاجیان تلي د خانه کعبې طواف یې کولو نو دا جانب جنوب ته د خانه کعبې دوه ګوټونه چې دي ته رکنین یمانیین وایي په دې ګوټ کې حجر اسود دی په دې ګوټ باندې مسې لاس کېښودل ښه دي نو د دې دوه ګوټونو منځ کې حاجیان یو دعا کوي ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار او مخکې بیا دعا ده وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین زمون د ملک کسان تلي نو هغه معلم ورته دعا چې کوله و عذاب النار ته لاړی او دې نه وروسته بیا دعا کول نو هغه یو ټول چپ شي هلکه ګورې مخکې به نه وایي مونږ ته استاد صرف تر عذاب النار پورې دعا خیلي ده خدای خبردار قادیانی دی که شیعه ده دلته خو بلا مذهبونه دي حالانکه هغه هم دعا ده لیکن خلکو ته د دې خبرې پته نه لګي نو عامو خلکو په مخکې بعد هغه خبرې چې تا ته د علم د وجې نه معلومي یا به نه بیانې کله در باندې به حکم ولګي مالک یوم الدین ملک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین خاص مونږ تا ته عبادت کو خدایا و ایاک نستعین مونږ خاص کرستانه مدد غواړو خدای مونږ خاص کرستا عبادت اصل کې ده نعبدک ایاک مفعول به او د مفعول به درجه د فعل مؤخر دا اول فعل له بیا فاعل له بیا مفعول به ده لیکن دلته کې تقدیم للحصر والاختصاص خدای مونږ خاص کرتا ته عبادت کو بل چاته نه کو مونږ خاص کرتا ته عبادت کو ځکه ته معبود برحق ته معبود برحق مونږ د کافرانو په شان لات او منات او عزا ته سجدې نه کوو مونږ لات او منات او عزا ته نظر او نیاز نه ورکوو مونږ د هغوی نه مرادونه نه غواړو مونږ خاص کرتا ته عبادت کوو العبادت غایة الذل انتهایی ذلت ته ویل کېدی شي طریق معبد هغه لارې ته وایي چې د دنیا مخلوق پرې رواني غویان هم پې ځي اوښان هم پې ځي ټینکونه هم پې ځي ځکه هغه ځمکه ډېره ذلیله ده ټول پې لګیا دی قدمونه ږدي هغې ته وایي طریق معبد نو عبادت غایت ذلت ته ویل کېدی شي او عبادت یوازې سجده نه ده نظر و نیاز هم عبادت ده
दा अल्लाह ने मा सिवा बल चाहता बना नजर न वर्के पख्ताना गरीबाना उसम ढेर जाहिलान दी यार का अल्लाह ताला इम्तिहान के पास कम नो काका से तब गड नजर वर्को दा दिन तोबो बासा नजर इबादत ते दा अल्लाह ताला ने मा सिवा बल चाहता पारा नजर निश्ता दुआ में इबादत ते अद्दुआ मुखुल इबादा दुआ दा इबादत मगज दे न दा बाबा न दुआ न वाड़े दाड़े खलक कब्रुन तोरशिन बाबा मा तब खदा राके बाबा मा तब दामन राके बाबा मा तब दा राके सवाल बस सिर्फ द रब्बुल आलमीन न के दबल चाना बन के रसूलुल्लाह मुबारक इब्न अब्बास तो इधर तुरजुएरे वर्तवई दस्तान तफस्ताइन बिल्लाह इब्न अब्बास का मदद वाड़े दफ्ते न वाड़ा वैदा सअलत फस्अलिल्लाह का सवाल के न दयो अल्लाह न को दबल चाना मकवा इय्याका नअबुदु मुंगा खास कर ताता इबादत को व इय्याका नस्तईन और मुंगा खास कर स्तान मदद वाड़ो मुंगा सुयु चुमंगा बस्ता इबादत को खुदा पदे के तब मुंग मदद राखे चस्ता पफल्लो करम माने मुंगा इबादत को हम क्या है जो हमसे होगा जो होगा तेरे करम से होगा।